नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन इकराम, आज 14वां रोज़ा है और उसी निस्बत से आज 14वें पारे का ख़ुलासा लेकर जमशेद मल्ली आपकी खिदमत में हाज़िर है। नाज़रीन इकराम, 14वें पारे का आगाज़ सूरह अल हुजर से होता है। 14वें पारे के शुरू में अल्लाह ताला ने इस अमर का ज़िक्र किया है कि काफ़िर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात को तनकीद का निशाना बनाते और कहते कि अगर आप सच्चे हैं तो हमारे लिए फ़रिश्तों को क्यों लेकर नहीं आते। तो अल्लाह ताला ने उनके एतराज़ का जवाब देते हुए कहा कि फ़रिश्तों को तो हम अज़ाब देने के लिए उतारते हैं, और जब फ़रिश्तों का नज़ूल हो जाता है तो अक़वाम को मोहलत नहीं दी जाती। कुरान मजीद के नज़ूल पर शक और एतराज़ करने वाले काफ़िरों से मुखातिब होकर अल्लाह ने कहा कि बेशक हमने ही इस ज़िक्र को नाज़िल किया है और हम ही उसकी हिफाजत करने वाले हैं। इस बारे में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि हमने आसमान दुनिया को सितारों से मुज़य्यन किया और उनको शैतान के शर से महफूज किया, मगर जो आसमान की बात को चुरा कर ज़मीन पर लाना चाहे तो उसको अल्लाह ताला शहाब साकिब से निशाना बनाते हैं। इस सूरह में अल्लाह ताला ने कौम लूत की तरफ रवाना किए जाने वाले फ़रिश्तों का भी ज़िक्र किया है। ये फ़रिश्ते जनाब लूत अलैहिस्सलाम की तरफ जाने से कबल जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम के पास आए। उन्होंने जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम को एक आलम फाज़ल बेटे की बिशारत दी और उन्हें बतलाया कि हम एक मुजरम कौम को हलाक करने के लिए भेजे गए हैं। इस कौम में से लूत के घराने के अलावा हर शख्स को हलाक कर दिया जाएगा। अल्लाह के फ़रिश्तों ने लूत अलैहिस्सलाम की पूरी बस्ती को बुलंदी पर ले जाकर उलट दिया और उन पर पत्थरों की बारिश कर दी। इस सूरह में अल्लाह ताला ने इस अमर का भी ऐलान फरमाया कि जो रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाता है उससे निपटने के लिए जो अल्लाह की ज़ात उसे निपटने के लिए ख़ुद अल्लाह ताला की ज़ात काफ़ी है। अल्लाह ताला ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर दुश्मन को ज़िल्लत और इबरत का निशान बना दिया। अबू जहल, उतबा, शैबा, वलीद, उमैया बिन खल्फ और उक़बा बिन अबी मुईत रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मजाक का निशाना बनाते थे। अल्लाह ताला ने मैदान बदर में उनको हसरतनाक अंजाम से दुचार कर दिया। अबू लहब के एक बेटे ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तेहज़ा किया तो एक कारोबारी सफ़र के दौरान जंगल का शेर उसको खा गया। इस सूरह में अल्लाह ताला ने ये भी फरमाया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 7 बार बार पढ़ी जाने वाली आयात कुरान यानी सूरह फातिहा अता की गई है। सूरह अल हुजर के बाद सूरह नहल है। सूरह नहल में अल्लाह ताला इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला अपने जिस बंदे पर चाहते हैं रूहुल अमीन को फ़रिश्तों के हमरा नाज़िल फरमाते हैं ताकि वो लोगों को डराएं कि अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं। सूरह नहल में अल्लाह ताला ने ये भी बयान किया कि अल्लाह ताला ने इंसानों के लिए अनवाओ इकसाम की सवारियों को पैदा फरमाया और वो कुछ पैदा फरमाया जिसको इंसान नहीं जानता। इस बारे में अल्लाह ताला ने 2 खुदाओं के तसव्वुर की नफ़ी की है और कहा कि इंसानों को 2 इलाह नहीं पकड़ने चाहिए, बेशक वो अकेला अल्लाह है। सनवीद का अकीदा आतिश परस्तों में मौजूद था। वो 2 खुदाओं की बात किया करते थे। अल्लाह ताला ने उनके अकीदे को रद्द किया। इस बारे में अल्लाह ताला ने
انسانوں کی توجہ مویشیوں کی طرف بھی مبذول کرائی اور کہا کہ چوپایوں میں انسانوں کے لیے سامان ہدایت ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ان کے پیٹوں سے خالص دودھ پلاتے ہیں جو کہ خون اور گوبر کے درمیان سے نکلتا ہے، لیکن اس میں نہ خون کی رنگت ہوتی ہے اور نہ فضلے کی گندگی۔ فلٹریشن کا یہ غیر معمولی پلانٹ خالق کائنات کی کاریگری کا منہ بولتا ثبوت ہے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بیان کیا کہ پرندے کو فضائے بسیط میں اللہ تعالیٰ ہی سہارا دیتا ہے۔ یہ بھی ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے گھروں کو ہمارے لیے جائے سکونت بنایا ہے۔ جو سکون انسان کو اپنے گھر میں حاصل ہوتا ہے وہ کسی دوسرے مقام پر حاصل نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتلایا کہ اللہ تعالیٰ نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن مجید کو اس لیے نازل فرمایا کہ وہ لوگوں کو بیان کریں جو ان پر نازل کیا گیا۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے کافروں کی ہرزہ سرائی کا ذکر کیا ہے کہ وہ کہا کرتے تھے کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر قرآن اللہ کی طرف سے نازل نہیں ہوا، مگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم روم کے ایک نو مسلم مراد صہیب رومی سے سن کر اس کو آگے لوگوں کو سناتے ہیں۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے اللہ نے خود جواب دیا کہ جس آدمی کے بارے میں ان کا یہ گمان ہے کہ وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھلاتا ہے وہ تو اجمی ہے، جبکہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہونے والے قرآن کی زبان تو عربی مبین یعنی صاف صاف ہے۔ اللہ تعالیٰ نے یہ بھی بتلایا کہ قرآن مجید کو روح القدس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قلب پر نازل کیا تھا تاکہ مومنوں کو ثابت قدم رکھا جائے، اور اس میں مسلمانوں کے لیے ہدایت اور بشارت ہے۔ اس سورہ میں اللہ تعالیٰ نے سبا کی بستی کا بھی ذکر کیا ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے رزق اور امن کی جملہ نعمتوں سے نوازا تھا، لیکن وہ اللہ کی ناشکری اور نافرمانی کے کاموں میں مشغول ہو گئے تو اللہ تعالیٰ نے ان سے امن کو چھین کر خوف میں اور رزق کو چھین کر بھوک میں مبتلا کر دیا تھا۔ اس واقعے سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ قوموں کے امن اور معیشت کا تعلق اللہ کی فرما برداری کے ساتھ ہے، اور جب کوئی قوم اللہ کی نافرمانی اور ناشکری کا ارتکاب کرتی ہے تو اللہ تعالیٰ اسے بد امنی، بھوک اور خوف میں مبتلا کر دیتے ہیں۔ اس پارے میں اللہ تعالیٰ نے جناب ابراہیم علیہ السلام کی تعریف کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ بے شک وہ اپنی ذات میں ایک امت تھے، وہ اللہ کے انتہائی فرما بردار اور یکسو یعنی حنیف مسلمان تھے۔ انہوں نے کبھی شرک نہیں کیا، وہ اللہ کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے والے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو قبول کر لیا تھا اور ان کو سیدھے راستے پر چلا دیا تھا۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے دعوت و تبلیغ کا طریقہ بھی بتلایا کہ دعوت دین کا کام بڑی حکمت اور اچھی نصیحت کے ساتھ ہونا چاہیے۔ بے شک اللہ کو پتہ ہے کہ کون اس کے راستے سے بھٹکا ہوا اور کون ہدایت پر ہے۔ اس بارے میں اللہ تعالیٰ نے ادائے دین کی تکلیفوں پر صبر کرنے کو اچھا عمل قرار دیا، اور یہ بھی بتلایا ہے کہ صبر اللہ تعالیٰ کی ذات پر یقین رکھ کر ہی ہو سکتا ہے۔ اس پارے کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا کہ بے شک اللہ تعالیٰ تقوی اختیار کرنے والوں اور نیکوکاروں کے ساتھ ہیں۔ اللہ تعالیٰ کی تائید حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کا ڈر اور نیکی کے راستے پر استقامت درکار ہے۔ جس انسان کو یہ دو چیزیں حاصل ہو جائیں یقیناً اس کو اللہ کی تائید بھی حاصل ہو جائے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن پڑھنے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔